दरस कुरान का 225वां सबक लफ्ज़ी तर्जुमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाह हमें दीन की समझ बूझ अता फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए लेसन स्टार्ट करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। पारा नंबर 3 की आखिरी आयत 3 में फरमाया 89, 90 और 91 में इल्लल्लज़ीना ताबू मिन बादी ज़ालिका व अस्लहू फ़इन्नल्लाहा गफ़ूरुर रहीम। मगर वो लोग के जिन्होंने तौबा की पीछे इसके और इस्लाह की, बस बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। इस आयत से मालूम हुआ कि अगर मुर्तिद सिद्के दिल से तौबा कर ले और दोबारा इस्लाम ले आए तो अल्लाह ताला उसकी पिछली गलतियों को माफ़ फरमा देते हैं। हज़रत इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि अंसार में से एक आदमी हारिस बिन सवीद इस्लाम लाने के बाद मुर्तिद हो गया और मुशरिकों से जा मिला। फिर वो नादिम हुआ और उसने अपने कबीले के लोगों से कहला भेजा कि तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ़त करो कि आया मेरी तौबा कबूल हो सकती है। इस पर यह आयत नाजिल हुई। इसके बाद उसके भाई ने उसके पास ये आयत भेज दी। वो दोबारा मुसलमान हो गया और जो है ताहयाती सच्चा मुसलमान रहा। अलबत्ता जो शख्स इर्तिदाद पर इसरार करे, मुर्तिदी रहे, मुर्तिदी मरे, मुर्तिदी रहे, इस्लाम से खारिज हो गया वो, तो उसकी सज़ा कत्ल है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू बअद ईमानिहिम वज़दादू कुफ़रन लन तुक़बला तौबतुहुम। बेशक वो लोग के काफर हुए पीछे ईमान अपने के, फिर ज्यादा हुए कुफर में, हरगिज़ न कबूल की जाएगी तौबा उनकी। वउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, और ये लोग वो हैं गुमराह। इन्नल्लज़ीना कफ़रू व मातू व हुम कुफ़ारुन। बेशक जो लोग काफर हुए और वो काफर ही मर गए, वलन युक़बला मिन अहदिहिम, पस ना कबूल किया जाएगा किसी का उनमें से, मिलउल अर्ज़ि ज़हबन, ज़मीन भरकर सोना, वाला विफ्तदा बिही, और अगरचे बदला देवे साथ इसके। उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम, ये लोग वासे उनके अज़ाब है दर्द देने वाला। व मा लहुम मिन नासिरीन, और नहीं वासे उनके कोई मदद देने वाला। पहली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो मुर्तिद होकर तौबा कर लें और अपनी इस्लाह कर लें तो अल्लाह ताला उन्हें बख्शने वाला मेहरबान है। फिर आगे जो है फरमाया कि जो काफर जो है मुर्तिद हो गए, जो ईमान के बाद जो है कुफर में दोबारा चले गए, इन्हें मुर्तिद कहते हैं। मुर्तिद हो गए तो उनकी जो है फिर कुफर में ज़्यादा हो गए, इतना उनका कुफर बढ़ गया, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी इनकार कर दिया। उनकी तो तौबा जो है कबूल नहीं होगी। यही लोग जो है गमराह हुए। और बेशक जो कि पोर कुफर में डूब चुके ईमान के बाद, तो उनकी जो है हरगिज़ तौबा कबूल नहीं की जाएगी, और ये लोग वही है गमराह। फिर आगे फरमाया कि अगर ये जो काफर लोग हैं मुर्तिद होकर कुफर में ज़्यादा बढ़ गए और फिर ये इसी हालत में मर गए, तो अगर जो ये है सोना भरकर ज़मीन भी अपने बदले में कोई इनमें से देगा
کہ چھڑائی کرا لی جائے تو وہ چھڑائی قبول نہیں ہوگی۔ یہ لوگ دردناک عذاب میں مبتلا ہوں گے اور کوئی بھی ان کا ادھر مددگار نہیں ہوگا۔ استغفر اللہ۔ تو اللہ تعالی ہمیں جو ہے توفیق دے، ہم جو قرآن پاک آیا اس کی تعلیمات اور اس کی جو ہے تلاوت کو اپنے زندگی کا معمول بنائیں، اور جو ہے جو اللہ نے احکام دیے ہیں ان سے جو پھرے نہیں، ان پر احکام الہی کو اپنے اوپر جاری کریں۔ تو آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ فَهَلْ لَنَا مِن شُفَعَاءَ، بس کیا ہے ہمارے واسطے کوئی سفارش کرنے والا؟ وَيَشْفَعُ لَنَا، بس سفارش کرے واسطے ہمارے، اون ردو یا پھیرے جائیں ہم، فنا مالا، بس عمل کریں ہم، غیر اللہ زی سوائس کے، کننا نا مالو کہ تھے ہم عمل کرتے، قد حاصر تحقیق نقصان میں ڈالا، انفسہم جانو اپنیوں کو، وضل اور گھویا گیا عنہم ان سے، ما کانو یفترون جو کچھ تھے جھوٹ باندھ لیتے۔ اِنَّ رَبَّکُمُ اللَّهُ الَّذِی، بے شک رہا تمہارا اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے، خلق السماواتی پیدا کیا آسمانوں کو، والارض اور زمین کو، فی ستۃ بھی 6 دن کے، ثم استوی پھر متوجہ ہوا قرار پکڑ العرش اوپر عرش کے، یغشی اللیل النہار ڈانگ دیتا ہے رات کو دن پر، یطلبہ حثیثاً ڈھونڈتا ہے اس کو شتاب شتاب، یعنی رات دن کے پیچھے لگی دوڑی آ رہی ہے، والشمس اور پیدا کیا سورج کو، والقمر اور چاند کو، والنجوم اور تارے، مسخرات بامرہ مسخر کیے ہوئے ساتھ حکم اس کے کہ، الا لہ الخلق خبردار واسع اسی کے ہے پیدا کرنا، والامر اور حکم کرنا، تبارک اللہ بہت برکت والا ہے اللہ، اور رب العالمین رب عالموں کا۔ ادعوا ربکم پکارو پروردگار اپنے کو، تضرعاً عاجزی سے، وخفیا اور چھپا کر، انہ بے شک وہ، لا یحب المعتدین نہیں دوست رکھتا حد سے نکل جانے والوں کو، ولا تفسدوا اور مت فساد کرو تم، فی الارض بھی زمین کے، بعد اصلاحیہا پیچھے درستی اس کی کے، وادعوہ اور پکارو اس کو، خوفاً ڈر سے، وطمعاً یا طمع سے، ان رحمت اللہ بے شک اللہ تعالی قریب نزدیک ہے، من المحسنین نیکی کرنے والوں سے۔ وَهُوَ الَّذِی اور وہی ذات ہے، یرسل الرِّیاحَ بھیجتا ہے باؤ کو، بشراً خوشخبری دینے والی، بین یدی رحمتہ آگے رحمت اس کی کے، حتیٰ یہاں تک کہ، اذا اقلت یہاں تک کہ جب اٹھاتی ہیں، سحاباً بادل، سکناہا ہانک لے جاتے ہیں ہم اس کو، لبالا دن واسے شہر، میتن مردہ کی، فانزلنا پس اتارتے ہیں ہم، بہل ماء ساتھ اس کے پانی، فاخرجنا پس نکالتے ہیں ہم، بھی اس سے، من کل ثمراتی ہر طرح کے میوے، کذالک اسی طرح، نخرج الموتیٰ نکالیں گے ہم مردوں کو، لعلکم تذکرون تاکہ تم نصیحت پکڑو، والبلد الطیب اور شہر پاکیزہ، یخرج نکلتی ہے، نباتہ کھیتی اس کی، باذن ساتھ حکم، ربہ رب اپنے کے، والذی جو خبیث ہے، والذی خبث اور جو خبیث ہے، لا یخرج
نہیں نکلتی الا ناقدہ مگر تھوڑی۔ کذالک نصرف الآیات، اسی طرح بیان کرتے ہیں ہم آیات اپنی لقوم یشکرون، واسطے اس قوم کے جو شکر کرتی ہے۔ آیا کہ یہ لوگ جو ہماری آیات سے انکاری ہیں عذاب الہی دیکھ کر کہیں گے ہمارا کوئی سفارشی ہو جہاں ہم دنیا میں دوبارہ بھیجے جائیں تو ہم نیک عمل شرک سے پاک نیکیاں کریں۔ یہ لوگ تو اپنی جانیں تباہ کر چکے اور جنتی جو ہیں جتنی جھوٹی باتیں بناتے تھے وہ گئی گزری ہو گئیں۔ بے شک تمہارا مالک رازق و خالق مشکل کشا حاجر روا وہ مالکی ذات ہے جو آسمان و زمین کو 6 دن میں پیدا کیا اور پھر عرش پر اس نے قرار پکڑا۔ رات دن بنائے ایک دوسرے کے پیچھے جلدی جلدی دوڑے آ رہے ہیں۔ سورج چاند ستارے بنائے جو اس کے حکم پر مسخر ہیں، تابع ہیں۔ اللہ کی ذات بابرکت ہے جس نے جو تمام عالموں کا پروردگار ہے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگوں اپنے تئیں آرام دو، یعنی آستہ پکارو، کیونکہ تم کسی گونگے یا غائب کو نہیں پکار رہے بلکہ جسے پکار رہے ہو وہ سننے والا بھی ہے اور تم سے قریب بھی ہے اشارہ کے، یعنی اللہ کی نافرمانی اور شرک کے کام مت کرو۔ یہ فساد فی الارض ہی ہے۔ جس ذات پاک نے رحمت کا بارش کا پانی بھیج کر مردہ زمین میں پھل پھول اگا کر زندہ کیا، وہ مردوں کو زندہ کر کے اٹھا بھی سکتا ہے۔ اللہ سے نچوڑ، بے شک اللہ کی رحمت نیک لوگوں کے قریب ہے۔ جو نیکیاں کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، اپنے بچوں کو اس لائن پر لاتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، تو ایسے لوگ جو ہیں اللہ کی نیک لوگ ہیں، اللہ کی رحمت کے یہ بے حد قریب ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، اللہم ربی زدنا علما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہ ہماری دنیا اور آخرت سوار دے، اللہ ہماری دنیا اور آخرت بہترین بنا دے۔ اللہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب کے تحت بنا دے، سکون اور اطمینان والی بنا دے، اللہ خوشی اور راحتوں والی بنا دے۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ درا کوتاہوں میں، مچھلی کے پیٹ کے اندھیروں میں، حضرت یونس علیہ السلام کی فریاد سننے والے ہمارے ادنا نہ چیز کی بھی فریادیں سن لے۔ اللہ تم فریادیں سن لے، تو کہتا ہے میرا بندہ میرے آگے ہاتھ پھیلائے، مجھے لا جاتی ہے حالی لٹاتے، اللہ ہمیں حالی نہ لٹانا۔ اللہ اپنی رحمت سے، فضل سے، کرم سے ہماری جولیاں بات ہے۔ عذاب الباس رب الناس وشفی انت الشافی، لا شفاء شفاء لا یغادر سقما۔ اللہ ہمیں تندرستیوں سے مالا مال فرما، اللہ ہمیں صحت سے مالا مال فرما، اللہ ہمیں شفاؤں سے مالا مال فرما۔ اللہ ہزار نعمت ہے تیری، اللہ تندرستی، اللہ اس ہزار نعمت سے ہمیں سرفراز فرما۔ ہمارے مریضوں کو صحت و سلامتیاں دے، اللہ ہمارے مریضوں کو صحت و سلامتیاں دے، اللہ ہمارے مریضوں کو بھی صحت سے مالا مال فرما، تندرستی سے مالا مال فرما، خیر و برکت والیاں زندگیاں دے، خیر و برکت والیاں زندگیاں دے، خیر و عافیت والیاں زندگیاں دے،
خیر و عافیت والیاں زندگیاں دے اللہ، شفاؤں والیاں زندگیاں دے اللہ، شفاؤں والیاں زندگیاں دے اللہ، تو بڑا کرم فرما دے اللہ، اپنی خاص رحمت کا سایہ رکھنا اللہ، اپنی خاص رحمت کا سایہ رکھنا، تو اپنے بڑے فضل سے نوازنا اللہ، اپنے بڑے فضل سے نوازنا اللہ، تو اپنے بڑے فضل سے نوازنا اللہ، رحم فرما دے اللہ، تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے اللہ، تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما انما اشكو بثي وحزني على الله اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم اللهم انا نجعلك في نور ونعوذ بك من شرورهم صبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض لا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اے اللہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اللہ ان دونوں پہ ایسے ہی رحم فرما جیسے انہوں نے ہمیں چھوٹے ہوتے پالا پڑھایا لکھایا اللہ، ہمارے نفع مدیل میں اضافہ فرما اللہ، نفع مدیل میں اضافہ فرما اللہ، مدارس پہ پنجا معارف پہ پنجا اللہ، فصاحت و بلاغت پیدا کر دے اللہ، تو ولی و نصیب بن جا، قدم قدم پہ احسانیاں کر دے اللہ، قدم قدم پہ احسانیاں کر دے اللہ، تو رحم فرما دے ربنا اللہ تو آہزنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته على الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب واللہ خیر الرازقین۔ اے اللہ ہمیں اچھے اچھے کھانوں سے جولیوں سے اللہ بھر دے، اچھے اچھے کھانوں سے ہماری جولیاں کثرت سے بھر دے، اچھے اچھے پہناووں سے ہماری جولیاں وہ کثرت سے بھر دے اللہ، اچھے اچھے ثمرات سے ہماری کثرت سے جولیاں بھر دے، اچھے اچھے ثمرات سے ہماری کثرت سے جولیاں بھر دے اللہ، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا کر اللہ، جن کے کاروبار نہیں چلتے انہیں اللہ کاروبار دے دے اللہ، جن دیے ہیں انہیں برکت عطا فرما اللہ، پردیسیوں کو اپنے زمان میں رکھنا اللہ، آل اولاد سمیت اپنے زمان میں رکھنا اللہ، صحت و سلامتیاں دینا، خیر و برکت والیاں زندگیاں دینا اللہ، صحت و سلامتیاں دینا، خیر و عافیت والیاں زندگیاں دینا اللہ، تو ان کا جو پردیس میں تو حامی و ناصر بن جا، تو حامی و ناصر بن جا، ولی و نصیر بن جا، قدم قدم پہ احسانیاں کر اللہ، بچیاں دی ہیں رحمت دی ہیں اللہ، ان کے نصیب تو اچھے کرنا، انہیں اللہ تو رحمت ہی بنائی رکھنا، جو والدین پریشان ہیں اپنے بچوں کی رشتوں کے لیے اللہ، تو ان کے بہترین رشتے کر لے اللہ، بے اولادوں کو نسل اولاد سے نواز، بے اولادوں کو نسل اولاد سے نواز، پاکستان کی تو حفاظت فرما، اس کے بچے بچیاں کافروں کی چکا چوند میں پڑ گئے اور اپنی مسلمانی سروں سے پھینک دی، سینوں سے اپنی مسلمانی نوچ کے پھینک دی، محبت الہی اور محبت رسول جو ختم کر دی اللہ، انہیں اپنی محبت رسول محبت الہی اوڑھنے کی اور سینے ڈھکنے کی توفیق عطا فرما اللہ، کاملہ اجلا توفیق عطا فرما اللہ، ہمارے بچوں کو نمازی بنا، دین کا عالم بنا، فاضل بنا اللہ، جو تعلیمی اداروں میں بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں اللہ، ان کو تو کامیابیاں کامرانیاں دے اللہ، قدم قدم پہ احسانیاں دے، تو ان کا ولی و نصیب بن جا اللہ، انہیں کامیابیاں کامرانیاں دے کر اللہ دارے سے فارغ کر اللہ، انہیں کامیابیاں کامرانیاں دے کر اللہ عہدے پہ فائز کر کے اللہ دارے سے فارغ کر اللہ، رحم فرما دے اللہ، ہمارے حالوں پہ رحم فرما، حسد کے حسد سے بچا اللہ، حسد کے حسد سے بچا، حسد کے حسد سے بچا اللہ،
अल्लाह कीने बुग़्ज़ वालों से बचा, अल्लाह कीने बुग़्ज़ वालों रखने वालों के दिलों से, कीने बुग़्ज़ रखने वालों दिलों में रखने वालों से बचा, अल्लाह कीने बुग़्ज़ दिलों में रखने वालों से बचा। अल्लाह किसी की टोह में रहना अल्लाह कबीरा गुनाह है। अल्लाह इस कबीरा गुनाह से बचा के रखना, ऐसे लोगों से भी बचा के रखना। अल्लाह किसी की जो टोह में रहते हैं, अल्लाह करते हैं उसकी जो है, क्या इन्हें ये मालूम नहीं कि हम मर जाएंगे तो फिर हम अल्लाह खिड़की खोल दे कि हम इनकी फिर टोह में लगे रहें। मेरा तो काबिल नफ़रत है मेरे सामने ये लोग जो किसी की खिड़कियां खोल कर या वैसे जो है टोह में लगे रहते हैं, जासूसियाँ करते हैं। ऐसे जासूसों से अल्लाह तू पनाह दे। अल्लाह जो काबिल नफ़रत हमारे दिलों के लिए काबिल नफ़रत जो है ये करने वाले हैं, जासूसियाँ काबिल नफ़रत अमल है। अल्लाह इन्हें इस अमल से बचा, अल्लाह इस कबीरा गुनाह से बचा। अल्लाह क्या ये तो रखते हैं कि अल्लाह हमारी जो है अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। अल्लाह तू रहम कर दे, अल्लाह तू रहम फरमा दे, अल्लाह तू हमें जो है बचा। अल्लाह हासों के हसद से, अल्लाह बुरी नगाह से बचा। अपनी नज़र करम, अपनी नज़र रहमत में रखना। अल्लाह तू हमारी ज़िंदगी का मालिक बन जा, अल्लाह तू हमारी ज़िंदगी का मालिक बन जा। अल्लाह खुशहालियाँ दी हैं तो अल्लाह इसे नेमतों से सरफराज होने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह भूखे नहीं दी, तेरा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ये भूखों की तरफ लोग जाते हैं, इन्हें तू कामला अजला हदायत दे। अल्लाह भूखों की तरफ जाते हैं, इन्हें कामला अजला हदायत दे। अल्लाह खुशहालियाँ जो दी हैं उसी पे तवक्कल करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तू हम पर अपना रहम फरदे, हमारी ज़िंदगियों का तू मालिक बन जा, तू हमारी ज़िंदगियों का मालिक बन जा। अल्लाह तू हमारी ज़िंदगियों का मालिक बन जा। तो किसी का इम्तहान ना करना, अपना मुतार रखना। तेरी मताजी बड़ी अच्छी चीज़ है, अल्लाह अपना मुतार रखना। अल्लाह रहम फरमा दे, अल्लाह हमारे हालों पे रहम फरमा, अल्लाह हमारे हालों पे रहम फरमा। तो हमारी झोलियाँ अपने कर्म व फजल से भर दे, अपनी झोलियाँ कर्म व फजल से भर दे। अल्लाह तू रहम फरमा दे, अल्लाह तू रहम फरमा दे, अल्लाह तू रहम फरमा दे। इन बेवकूफ़ों को तू हदायत दे। अल्लाह जो किस बेवकूफ़ियों की तरफ जा रहे हैं, तो उन बेवकूफ़ियों को हबासों जोलियों में भर रहे हैं, इन्हें हबासों से इन्हें दूर रख अल्लाह, इन हबासों को दूर रख अल्लाह। इनके तो बहुत ही आला थे जो है अबाउ जदात। अल्लाह उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा। हबासों की बासत के नक्शे कदम से इन्हें दूर रख अल्लाह। तू हम पे अपना रहम फरमा, फ़लस्तीन पे तू रहम फरमा, उसके बच्चों पे तू रहम फरमा। उन्हें तो बहु बर्बादियाँ जो देने वाले हैं उन्हें तो बहु बर्बाद कर दे अल्लाह, ने इसको नबूद कर दे अल्लाह। मस्जिद अक्सा की तू फज़ल फरमा अल्लाह, इसे अल्लाह मस्जिद अक्सा की तू फज़ल फरमा अल्लाह। इसे जो है फिर सुल्तानुल जीबी पैदा कर, तेरी मस्जिद अक्सा आज़ाद करवाए अल्लाह। अल्लाह ईरानियों की तू नुसरत फ़तह अता फरमा, तू मत अता फरमा। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, रब्बना तक़ब्बल